ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وكذلك يقول سبحانه وتعالى: فاعلموا أن الله مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. اسٹوڈے اسلام میں اسماء حسنہ کا بیان ہو رہا ہے. اللہ کے بہت ہی پسندیدہ پیارے خوبصورت ناموں میں سے ایک نام ہے غالب، الغالب، یعنی سب سے اونچا، سب سے زبردست، غلبے والا، طاقت والا، قوت والا. اور دوسرا لفظ ہے النصیر، ناصر بھی آیا، النصیر. تو غالب کا لفظ تو قرآن مجید میں صرف ایک جگہ سورہ یوسف میں آیا. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ: واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. اور اللہ ہی اپنے فیصلے میں کامیاب ہوتا ہے لیکن لوگ اس کو نہیں جانتے ہیں، یعنی غلبہ، طاقت، فیصلے کی اور سب حکم کو نافذ کرنے کی سارا پاور اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں. البتہ نصیر کا جو لفظ آیا ہے وہ قرآن مجید میں کئی جگہ آیا ہے. ایک تو سورہ انفال کی آیت نمبر 40 میں آیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا: تم جان لو کہ اللہ ہی تمہارا مددگار ہے، تمہارا مولا ہے. کتنا بہترین کارساز ہے اور کتنا بہترین مددگار ہے. دوسری جگہ سورہ نساء کے اندر آیا: وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا، سورہ نساء کی آیت نمبر 45. اور اللہ مدد کرنے کے لیے کافی ہے، کسی اور کی مدد کی کیا ضرورت ہے جب اللہ کی مدد ہے تو. پھر اس کے بعد سورہ حج کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اللہ کے قانون اور شریعت کو مضبوطی سے تھام لو، وہی تمہارا کارساز ہے. کتنا بہترین کارساز ہے جی، اور کتنا بہترین مدد کرنے والا ہے. پھر اللہ تعالیٰ سورہ فرقان کے اندر فرمایا: وَكَفَى بِاللَّهِ هَادِيًا وَنَصِيرًا، اور اللہ تعالیٰ تم کو راستہ بتا کے ہدایت پر رکھنے کے لیے کافی ہے، اور اللہ کی مدد کے بعد کسی کی مدد کا کیا کی ضرورت ہے. تو اس طرح قرآن مجید کے اندر کئی جگہ یہ لفظ نصیر کا آیا، 4 جگہ. غالب کا معنی ہم نے بتایا سب سے اونچا، اس کے فیصلے کو کوئی رد نہیں کر سکتا، اس کے دینے کو کوئی روک نہیں سکتا، اس پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، وہ سب پر، سب کے اوپر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے. اور جس کا تعلق اللہ سے جتنا مضبوط ہوگا اللہ کی مدد اتنی شامل حال ہوگی. نصیر کا مطلب اللہ مدد کرنے والا ہے، جس کا تعلق جتنا قریب ہوگا اللہ سے اتنی ہی زیادہ اللہ کی مدد اس کو ملے گی، اللہ کی طاقت دی ہوئی اس کو حاصل ہوگی. ہم بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے اگر 4 رشتہ دار ہوں تو سب سے زیادہ تعلق ہمارے قریبی رشتہ دار سے ہوتا ہے. دوست بھی 4 ہوں گے، 10 ہوں گے، اس میں جو سب سے زیادہ بہترین دوست ہوتا ہے اس کی مدد کرنے کے لیے اور صاحب اس کی تائید کرنے کے لیے، اس کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم آگے بڑھتے ہیں. لہٰذا جس آدمی کا تعلق اللہ سے جتنا زیادہ ہوگا، جتنا قریب ہوگا، وہ اللہ سے قریب ہوگا اتنی زیادہ اللہ کی مدد اس کو حاصل ہوگی. اور یہ اللہ سے قریب کیسے ہوگا؟ اللہ کے احکام پر عمل کر کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کر کے اللہ سے قریب ہوتا ہے. جو دین کی باتوں پر عمل نہیں کرتا ہے، قرآن حدیث کی باتوں پر عمل نہیں کرتا ہے، وہ تو شیطان سے قریب ہو جاتا ہے اور اللہ سے دور ہو جاتا ہے. لہٰذا آدمی کو اگر اللہ کی مدد چاہیے تو اسے اللہ سے قربت حاصل کرنی پڑے گی،
یعنی قربت حاصل ہوتی ہے اللہ کی باتوں پر عمل کر کے. النصیر مددگار، وہ جو اپنے اولیاء کی مدد کرتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، ان کی تائید کرتا ہے. مدد تو صرف اللہ ہی کر سکتا ہے. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، مدد تو اللہ ہی کی ہے. لوگ مدد کے لیے ذریعہ بنتے ہیں لیکن مدد تو آتی ہے اللہ ہی سے. اِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اور اگر اللہ تمہاری مدد کر دے تو تم پر کوئی بھی حاوی نہیں ہو سکتا، تم پر کوئی غلبہ بھی نہیں پا سکتا، تمہارے اوپر کوئی دوسرا اپنی سازش میں کامیاب نہیں ہو سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اور اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد نہ کرے تو پھر کون تمہاری مدد کرے گا؟ آج وہی بات ہے، مسلمانوں کی مدد اللہ نہیں کر رہا ہے، اس لیے کہ مسلمان دین پر عمل نہیں کرتے. اللہ کو بھلا دیے تو اللہ بھی ان کو بھلا دیا، تو پھر اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ ساری دنیا میں آج مسلمان ذلیل ہیں، خوار ہیں، پریشان ہیں، اللہ کی مدد نہیں آتی. حالانکہ اللہ کی مدد کا وعدہ ہے، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، اللہ نے اپنے اوپر یہ فرض قرار دیا ہے کہ وہ اللہ ہی غالب رہے گا اور اللہ کے رسول غالب رہیں گے. لیکن یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما بردی کرنے کا نام لینے والے کامیاب نہیں ہیں، اور صاحب ذلیل ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ ایسا دین پر عمل کرو. ہم کیا سمجھتے ہیں؟ پکے مسلمان ہو جائیں گے تو لوگ ہم سے نفرت کریں گے، ہم کو دور کریں گے. یہ غلط دھوکہ ہے شیطان کا. پکے مسلمان بنیں گے جب ہی اللہ کی مدد آئے گی. لوگ آج اپنا سب کچھ اس لیے بدلتے ہیں کہ صاحب دیکھو ہم اگر ریٹیکل بنیاد پرست مسلمان ہو جائیں گے، نماز بھی پڑھیں گے، داڑھی بھی رکھیں گے، نوکری نہیں ملے گی، اور صاحب لوگ سے ہم نفرت کریں گے، اللہ سے دور ہو گئے، تو اب کیا لوگ تھوڑی مدد کریں گے تمہاری؟ لوگ بھی ذلیل کریں گے، اللہ بھی تم کو ذلیل کرے گا. اس لیے ان باتوں کا خیال کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پر جو اللہ نے مدد کی ہے بندوں کی، اس کا ذکر کیا ہے. ایک تو میں نے کہا کہ صاحب جو آیت میں نے پڑھی، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، کہ اللہ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول ہی دنیا میں کامیاب ہو کر رہیں گے، آخرت میں ہی کامیابی مسلمانوں کی، دنیا میں بھی. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃ و یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغنی عنکم شیئا. یقیناً اللہ تعالیٰ نے تم کو بہت ساری جگہوں میں مدد کی، اور حنین کی لڑائی کے موقع پہ تو اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کی نا. اس کو بھی سورہ توبہ کے اندر اللہ نے واضح طور پر بیان کیا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے، ولقد مننا علی موسیٰ و ہارون و نجیناہما و قومہما من الکرب العظیم و نصرناہم فکانوا ہم الغالبین. اور اللہ فرماتا ہے سورہ صافات کے اندر، اور یقیناً ہم نے احسان کیا موسیٰ اور ہارون پر، اور ان دونوں کو ہم نے ظالموں سے نجات دی، بڑی مصیبتوں سے، اور ان کی مدد کی، پورے قوم کی مدد کی، تو وہ غالب آ گئے. اللہ نے یہ بھی کہا. اور اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ مدد کا وعدہ کیا ہے کہ صاحب اللہ تعالیٰ بندوں کے مدد کریں گے اگر وہ دین کی باتوں پر عمل کریں گے. وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، اگر تم سچے مومن بن جاؤ گے تو تم ہی غالب رہو گے، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کو جاتے، جہاد کو جاتے، تو ایک دعا کرتے تھے، اللہم انت عضدی و نصیری بکا جولو و بکا اصولو و بکا اقاتلو. لڑائی کو نکلتے وقت اور جنگ کرتے وقت اللہ کے رسول یہ دعا کرتے تھے، اللہ تو ہی میری پشت پناہ، میرا بازو ہے، تو ہی میرا مددگار ہے، تیرا ہی نام لے کر میں حملہ بھی کرتا ہوں، تیرا ہی نام لے کر میں قتل بھی کرتا ہوں، تیرا ہی نام لے کر میں جہاد کرتا ہوں، یہ اللہ کے رسول کرتے تھے. اور کفار کا کوئی حامی اور مددگار نہیں، وہ اللہ نے قرآن مجید کے اندر کہا، وما لهم من ناصرین، اللہ تعالیٰ کے سوائے مومنوں کے لیے کوئی مددگار نہیں، اور کافروں کے لیے کوئی مددگار نہیں، اللہ کی مدد ان کو نہیں آتی ہے، اس کا خیال کرنا چاہیے. فلا ناصر لهم ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا، یہ کافر اللہ کی طرف سے کوئی مدد نہیں پائیں گے. یہ معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا کے اندر کافروں کو مدد ملتی ہے، اچھی حالت میں ہیں، یہ اس لیے کہ صاحب ان کی کچھ نیکیاں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں ان کا بدلہ دینا چاہتے ہیں،
یہ مطلب نہیں کہ اللہ کی ان کو مدد آ گئی. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں اللہ کا بدلہ ان کو مل رہا ہے نیکی کے کاموں کا دنیا میں, اس لیے کہ آخرت میں تو ان کو کچھ نہیں ملے گا نا, اس لیے اس کا خیال کرنا چاہیے. اب اللہ تعالیٰ مدد کرنے کا وعدہ کیا مومنوں سے, لیکن دو جنگوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو شکست ہوئی. ایک تو احد کی لڑائی میں جیتنے کے بعد شکست ہوئی, بہت پریشانی ہوئی صاحب, اور دوسرا حنین کے موقع پر شروع شروع میں کافروں کو مدد ملی اور مسلمان جو ہار گئے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس کی تعویل کرتے ہیں, اس کو کہتے ہیں یہ جو ان کو اللہ کی مدد ہٹ گئی ان کے گناہوں کی وجہ سے, یا ان کے تکبر کی وجہ سے, غرور کی وجہ سے, یا ایک سب شیطان کے دھوکے کی وجہ سے. اللہ کے رسول نے ایک پہاڑی پر صحابہ کو تعین کیا کہ یہیں رہنا, نہیں آنا, ہٹے اللہ کے رسول کی بات کو نہیں مانے تو صاحب حملہ ہوا کافروں کی طرف سے, جیتی ہوئی جنگ فوراً ہار گئے. غزوہ احد کی تفصیل آپ کتابوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ صاحب کیسے ان کو پریشانی ہوئی. اور دوسری بات یہ کہ صاحب اس کے موقع پر دیکھنا چاہیے ہم کو کہ صاحب وہاں احد کے حنین کے موقع پر ایسا ہوا کہ صاحب مکے کی اتنی بڑی فوج, 10,000 کی فوج کو دیکھ کے لوگوں کے دل میں آیا کہ آج کے بعد ہم کو شکست دینے والا کوئی نہیں ہے, تو اللہ نے کہا دیا اللہ پر بھروسہ نہیں تو ان کو شکست ہوئی. ایسا لکھتے ہیں ابن قریم رحمۃ اللہ علیہ, کہتے ہیں والذین جاہدوا فینا لنہدیہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جہاد کو مدد کے ساتھ اور مدد کو جہاد کے ساتھ جوڑ دیا ہے, یعنی اللہ کے راستہ کا جتنا زیادہ جہاد کرو گے اتنی زیادہ اللہ کی مدد تم کو آئے گی. جہاد مومن کا اپنے نفس کے ساتھ جہاد ہوتا ہے, مال کے ساتھ جہاد ہوتا ہے, دشمنوں کے ساتھ جہاد ہوتا ہے. کتنا جہاد کرنا پڑتا ہے تب اللہ کی مدد آتی ہے. جب آدمی اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے تو اللہ کی مدد آتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے. لہذا جو بھی اس آیت کو پڑھے گا والذین جاہدوا فینا, خوب جہاد کرے گا, پوری طرح جہاد کرے گا. جہاد کا مطلب آپ نے سمجھا نا, یعنی کہ نفس کے ساتھ جہاد, مال کے ساتھ جہاد, دشمنوں کے ساتھ جہاد, یہ سب جہاد میں آتا. یعنی مال کی محبت غالب نہ آئے, آپ لڑتے ہیں کہ سب اللہ کی محبت کو مال کی محبت پر غالب کریں گے. نفس چاہتا آرام کریں, اذان کے بعد سوئیں, لیکن آپ کہتے ہیں نہیں, اللہ کے حکم کو مان کے ہم جو جائیں گے نماز پڑھیں گے. یہ سب نفس کے ساتھ جہاد ہوا, مال کے ساتھ جہاد ہوا. لہٰذا اس کو سمجھنا چاہیے, جب آدمی جہاد چھوڑ دیتا ہے, نہ نفس کے ساتھ جہاد کرتا ہے, نہ مال کے ساتھ جہاد کرتا ہے, نہ دشمن سے جہاد کرتا ہے, تو شیطان اس پر غالب آ جاتا ہے, کیونکہ وہ اللہ کی مدد کا مستحق نہیں رہا. جب بندے کا ایمان کمزور رہ جاتا ہے تو دشمن سے لڑنے کی طاقت بھی اس کے اندر ختم ہو جاتی ہے. لہٰذا ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے متعلق بہت تفصیل کے ساتھ لکھا ہے, اس کا بھی ہم کو خیال کرنا چاہیے. اگر ہم کو اللہ کی مدد چاہیے, ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ کے دین کی مدد کریں. اللہ نے کہا ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ کی ہم کیا مدد کریں گے بھائی, اللہ کے دین کی مدد کریں گے, اللہ کے دین پر عمل کریں گے. جب اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا تو اللہ کی مدد مشروط ہے, کنڈیشنلی ہے. ایسے نہیں کہ سب مومن ہو گئے مسلمان ہو گئے, مدد کرو, تم کچھ بھی کرتے رہو, سب اللہ کو چھوڑ کر بھی جاؤ تو اللہ مدد کرے گا, کہ ایسے نہیں ہے, یہ کنڈیشنلی ہے. جتنا تم دین کی باتوں پر مضبوط رہ گئے اتنی زیادہ اللہ کی مدد تمہارے شامل حال ہو گئے. لہٰذا اس نصیر کے وظیفے کو بھی مشکلات میں بھولنا نہیں چاہیے. یا نصیر انصرنی, اے نصیر تو میری مدد فرما, اے غالب تو مجھے غالب کر, اس مقدمے میں مجھے غالب کر. اگر حق پر ہیں, ایسے یقین ہو آپ کو کہ آپ مقدمے میں کورٹ میں آپ مظلوم ہیں, تو آپ کہتے ہیں یا غالب, اے غالب تو مجھے غلبہ عطا کر, مجھے تو جتا دے اس کیس کے اندر. اس طرح نام لے کے غالب غالب یا نصیر نصیر کی دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا, اس کا بھی ہم کو خیال رکھنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.